बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत खैरियत से होंगे, अपने घरों में अपने प्यारों के साथ माशाल्लाह बहुत ज़्यादा खुश होंगे। अल्लाह ताला आप सबको इसी तरह खुश व खुर्रम रखे, सदा सलामत रखे, आबाद रखे। आप जहाँ रहें, जिस हाल में रहें, जिसके साथ रहें, खुश रहें। अल्लाह पाक आप सबको जो है खुशियाँ अता फ़रमाए, आप सबका नसीब बहुत अच्छा करे। आप जैसा रिश्ता चाहते हैं अल्लाह ताला आपको वैसा अता करे। रमज़ानुल मुबारक का महीना है, मेरी दिल से दुआ है कि मेरा रब आपको वैसा ही प्रपोज़ल दे जैसा आप लोगों की दिली ख्वाहिश है। आप लोग मुझसे व्हाट्सएप पे जब मैसेज करते हैं तो आप लोग मुझसे कहते हैं कि जी हमें ऐसा रिश्ता चाहिए, घर दामाद का चाहिए, या जो भी आप लोगों की रिक्वायरमेंट होती है आप लोग मुझसे डिस्कस करते हैं। तो मेरी यही दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको वैसा ही प्रपोज़ल अता करे। आमीन सुम्मा आमीन। आप सबकी दुआओं से मैं भी बहुत खैरियत से हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, आज का जो प्रोफाइल है ये बड़ा अच्छा प्रोफाइल है और बड़ा अर्जेंट भी है। मतलब इनको बहुत अर्जेंट रिश्ता भी चाहिए। लेकिन आपने ना इनकी रिक्वायरमेंट लाजमी सुननी है और उसके बाद फिर आपने मुझसे रब्ता करना है। ठीक हो गया? प्रोफाइल शुरू करने से पहले नए देखने वालों से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली न्यू वीडियो सबसे पहले आप लोगों के पास आए। और वीडियो को लाइक भी कीजिए और अपने प्यारों के साथ शेयर भी कीजिए ताकि रिश्ता ढूंढने में सबके लिए आसानी हो। और ये एक नेक काम है, दूसरों का भला करेंगे आप जब वीडियो को आप शेयर करेंगे, चैनल को शेयर करेंगे तो अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ करेगा, आपकी मुश्किलात को दूर फरमाएगा इंशाल्लाह। क्योंकि जब हम किसी की लिए आसानी का सोचते हैं, करते हैं, तो अल्लाह ताला हमारे लिए आसानियाँ पैदा करता है। आप सबकी मोहब्बत, खलूस और ताउन का बेहद शुक्रिया, बेहद शुक्रिया। आप मेरी यूट्यूब फैमिली हैं और आपसे बात करके मुझे बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे मैं अपने किसी फैमिली मेम्बर से बात कर रही हूँ। क्योंकि आप लोग इतनी रिस्पेक्ट, इतनी मोहब्बत, इतने खलूस से मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो मैं भी आप सब की बहुत इज़्ज़त करती हूँ और आप सब के लिए बहुत दुआगो हूँ। तो जनाब चलते हैं आज के प्रोफाइल की तरफ। अच्छा जी, ये जो मेरी क्लाइंट है ना माशाल्लाह ब्रिटिश नेशनल है, यूके की ब्रिटिश नेशनल है और यूके में बहुत वेल सेटल्ड है। इनका अपना घर है, अपनी गाड़ी है और एक बहुत हाई फाई जॉब कर रही हैं और पर्सनैलिटी वाइज बहुत खूबसूरत है, नेक शरीफ है, ग्रंटेड नेक शरीफ है, हज उम्रे किए हुए हैं, 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ने वाली हैं और मैं इनसे मिली हुई हूँ। एक्चुअली मैं इनकी इसलिए इतनी ज़्यादा तारीफ़ कर रही हूँ और ये तारीफ़ के भी काबिल है कि मैं इनसे मिल चुकी हूँ। क्योंकि अक्सर क्लाइंट होते हैं, ज़ाहिर है इतने क्लाइंट्स, इतने लोग रब्ता करते हैं तो हर एक से तो मुलाकात करना मुश्किल होता है। लेकिन ये इनसे मैं ये जो प्रपोज़ल है ये मेरे पास किसी रेफ़रेंस से आया था और मेरी इनसे ख़ास तौर पे मुलाकात हुई थी। तो इनसे मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा। वेरी पोलाइट और वेल मैनर्ड, बहुत अच्छी पर्सनैलिटी के मालिक है। चलें शुरू करते हैं इनकी डिटेल्स। अच्छा जी, इनकी जो एज है वो है इस वक्त 40 इयर्स की है। ये 40 साल की हो चुकी हैं माशाल्लाह से, डाइवोर्स्ड है। ठीक है। और इनकी जो अच्छा ये जो है ना, सॉरी डाइवोर्स नहीं है, ये बेवा है। ये मैं आपको ज़रा करेक्ट कर दूं, इनके हस्बैंड की डेथ हो चुकी है
اور ان کی ایک بیٹی ہے جو اپنے گرینڈ پیرنٹس کے ساتھ ہوتی ہے، ان کے ساتھ نہیں رہتی، اور گرینڈ جو پیرنٹس ہیں بچی کے وہ لاہور میں ہوتے ہیں، پوش ایریے میں، 2 کنال کا گھر ہے ان کا۔ اچھا جی، ان کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں۔ یہ MBBS لیڈی ڈاکٹر ہے، بہت لائق فائق اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہے، GP کر چکی ہیں، اور اس کے علاوہ ان کے پاس اتنی ڈگریز ہیں کہ اگر میں آپ کو بتانے لگ جاؤں نا تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی اور آپ بہت بور ہو جائیں گے، اس لیے بس یہ کہوں گی کہ اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہیں، ہائیلی کوالیفائڈ ہیں، اور ان کے پاس ماشاءاللہ گائنی کی بھی ڈگری ہے، GP بھی ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا ہے۔ یہ آپ کو میں، اگر آپ انٹرسٹڈ ہوں گے تو آپ کو میں واٹس ایپ پہ جو ہے میں بتا دوں گی۔ اچھا جی، ہائٹ ان کی 5.2 ہے، کاسٹ ان کی جٹ ہے، اور مسلک سنی ہے، مطلب ان کا جو فیملی بیک گراؤنڈ ہے ایلیٹ کلاس ہے، اور کافی عرصے سے یہ UK میں ہوتی ہیں، برٹش ہیں، وہاں پر ماشاءاللہ ان کا بہت خوبصورت گھر ہے، گاڑی ہے، اور UK کے ایک بہت بڑے ہاسپٹل میں ایز اے سینئر ڈاکٹر جاب کر رہی ہیں، اور خوب پونڈس چھاپ رہی ہیں میں تو یوں ہی کہتی ہوں کہ پونڈس چھاپ رہی ہیں یہ بہت اچھی ان کی سیلری ہے۔ اچھا جی، یہ تو میں نے آپ کو بتایا ان کی بڑی مختصر سی ڈیٹیلز آپ لوگوں کے ساتھ میں نے شیئر کی۔ اچھا جی، آئیے چلتے اب ان کی ریکوائرمنٹ کی طرف جو آپ نے غور سے سننی ہے۔ ان کو نیک شریف لڑکا چاہیے، اور ایج اس کی ہو جائے کوئی 40 سے 45 تک، ڈائیورس سے بھی کر لیں گی، اگر کسی کا ایک ادھا بچہ بھی ہوا نا تو وہ بھی یہ کر لیں گی، اگر ایک بیبی ہوا اور وہ مرد کے پاس ہوا تو وہ اس کو اڈاپٹ کر لیں گی، مطلب ان کو ایسا کوئی ایشو نہیں ہے، کیونکہ بڑی ہمبل اور نیک دل کی خاتون ہے یہ۔ اچھا جی، اور اس کے علاوہ لیٹ میرج کیس بھی ایکسیپٹیبل ہے، اور ان میرڈ بھی، مطلب ان میرڈ لیٹ میرج، اور وہ بھی جن کی وائف کی ڈیتھ ہو چکی ہے، اور اس کے علاوہ وہ جو ڈائیورسڈ ہو چکی ہیں وداؤٹ کڈس ہیں، مطلب یہ اس طرح کا بھی کنسیڈر کر لیں گے، لیکن ان کی ایک کنڈیشن ہے، وہ یہ کہ یہ جو چاہ رہی ہیں لڑکا یہ ویل ایجوکیٹڈ ہونا چاہیے۔ ظاہر ہے یہ خود اتنی ہائیلی کوالیفائڈ ہیں تو اس لیے ان کی یہی ریکوائرمنٹ ہے کہ یہ لڑکا جو ہے نا وہ کوالیفائڈ پڑھا لکھا ہونا چاہیے، ڈاکٹر ہو جائے، MBBS BDS IT انجینئر CA، اور انجینئرنگ کسی بھی فیلڈ میں اس نے کی ہو، UK سے ہو جائے تو بہت بیسٹ ہے، مطلب ان کی فرسٹ پریورٹی یہی ہے کہ UK سے اگر لڑکا ہو جائے، وہاں پر جاب اچھی کرتا ہو، مطلب یہ نہ ہو نا کہ اگر بیوی کماتی ہے تو اس کے سر پہ ہی آ کے بیٹھ جائے، اس طرح کا نہیں، ان کو چاہیے اچھا کوالیفائڈ اور اچھی ارننگ والا بچہ ہونا چاہیے، مطلب اچھی جاب ہولڈر ہونا چاہیے۔ کاسٹ اینی کاسٹ کا ان کو کوئی ایشو نہیں ہے، اور فیملی بیک گراؤنڈ اچھا ہونا چاہیے، پڑھے لکھی فیملی ہونی چاہیے ان کی، کیونکہ یہ ماشاءاللہ بہت ہائیلی کوالیفائڈ فیملی سے ان کا تعلق ہے، ان کے بہن بھائی، ان کے فادر بہت ہائیلی کوالیفائڈ ہے۔ میں انہیں اب کافی باتیں کر لی آج آپ سے اس ویڈیو میں، تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی اگر میں ان کا فیملی بیک گراؤنڈ آپ کو بتانے لگ گئی۔ تو جناب یہ تو تھا آج کا پروفائل اور اس کی مختصر سی ڈیٹیلز۔ اگر آپ ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ہیں، آپ انٹرسٹڈ ہیں، اور آپ UK، یورپ، کینیڈا، امریکہ میں رہتے ہیں، لیکن آپ ری لوکیٹ ہو جائیں گے UK میں، اور یا آپ پاکستان میں ہیں لیکن کوالیفائڈ ہیں، تو آپ مجھ سے وداؤٹ ویسٹنگ 1 منٹ
آپ مجھ سے رابطہ کریں کیونکہ یہ بہت ارجنٹ پرپوزل ہے. نوٹ کیجئے واٹس ایپ نمبر 0345409028 یہ نمبر اس ویڈیو کے نیچے بھی منشن ہے، آپ وہاں سے بھی لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ جہاں مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں وہ ہے میرا انسٹاگرام، فیس بک پیج انیلا میرج بیورو. آپ وہاں بھی مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے پروفائل کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد. تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں نے مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں بہت جلد. انیلا میرج بیورو. اللہ حافظ.